السلام علیکم ناظرین، اسلام آباد ٹائم جو پروگرام میں ہمارا میزبان مدثر حسین. ناظرین، اسلام آباد ٹائم جو پروگرام میں الیکشن کے حوالے سے غالبول کنदासी الیکشن جو 8 फरवरी ते थी वियो. इलेक्शन खां पोइ वॾा अभाम पैदा थिया. इन अभाम जेके आहिनि उन्हनि खे दूर करण जे लाइ यकीनी तौर ते इंटरनेशनल मीडिया, इंटरनेशनल जेके मुबसरीन उन्हनि जो डेलीगेशन बि इस्लामाबाद आयो, उन्हनि बि विज़िट कयो, उन्हनि बि पंहिंजी रिपोर्ट शाया कयो. पर हिकु रिपोर्ट वॾी अहम हूंदी आहे जेके हमेशह जेके आम चूंडनि खां पोइ पेश कंदो आहे फैफन जेको अदारो आहे फ्री एंड फेयर इलेक्शन जे नेटवर्क जे नाले सां. उहा हिकु रिपोर्ट शाया कंदो आहे इलेक्शन जी सॼी सूरतहाल ते. उन बि हिकु रिपोर्ट शाया कई जंहिंमें हिन वक़्तु जेकी इतलात आहिनि त उनखे कुझु मिसकोड बि कयो वियो मीडिया में. उन हवाले सां बि अॼु प्रोग्राम में ॻाल्हि ॿोल कंदासीं. ऐं फैफन जेको इन इलेक्शन खे कीअं ॾिठो, इलेक्शन में हवाले सां जीअं सियासी पार्टियुनि कुझु एतिराज़ात खणिया आहिनि, उन एतिराज़ातनि जे हवाले सां बि छा ज़िक्र आहे इन सॼी सूरतहाल ते अॼु प्रोग्राम में ॻाल्हि ॿोल कंदासीं. मुसरत कदीम साहिबा असां सां गॾु मौजूदु आहिनि. फैफन जेकी ऑर्गेनाइज़ेशन आहे उनजी चेयरपर्सन आहिनि. इन्हनि सां ॻाल्हि ॿोल जे सिलसिले खे वधाईंदासीं. बहुत बहुत शुक्रिया मैम, आपने अपना कीमती वक्त दिया मेरान टीवी को. सबसे पहले मैं चाहूँगा कि फैफन के हवाले से, क्योंकि मीडिया में 2-3 चीज़ें कोड हुई, उसकी थोड़ी सी वजाहत हो जाए तो फिर तफसीली तौर पे आपके साथ गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे. पहले तो ये चीज़ें कोड हुई और सोशल मीडिया पे हम देख रहे हैं जिसमें कहा गया कि PTI ने अक्सरियती वोट हासिल नहीं किए बल्कि PMLN ने अक्सरियती वोट हासिल किए. ये मीडिया पे और सोशल मीडिया पे ये चीज़ें चल रही थी. पहले तो ये थोड़ी सी वजाहत कर दे कि इस बात में कितनी सदाकत है. ठीक है. बड़ा हम यही कहते हैं ना कि जो हमारा सोशल मीडिया है वो चूंकि उसके ऊपर रेगुलेटरी कोई वो लागू नहीं होता, तो मिस इन्फॉर्मेशन, डिसइंफॉर्मेशन और इन्फॉर्मेशन जो है वो इस तरीके से निकल जाती हैं क्योंकि उसमें कोई रेगुलेटरी फ्रेमवर्क उसका नहीं है. तो मैं आपको सिर्फ ये बताना चाहती हूँ कि हमने जो प्रिलिमिनरी रिपोर्ट दी है इलेक्शन डे के हवाले से 10 फरवरी को, उसमें ख़ास तौर पे हमने लिखा है कि PTI ने अपना जो मैंडेट था उनको 16.2 मिलियन का वो अभी भी बरकरार रखा है. बल्कि मैं आपको ये हमारे वो 2018 का जो उनका वो मैंडेट था, मतलब जो उनको मिला था 16.2, अभी भी उन्होंने इसको इसी तरह बरकरार रखा है, एज इट इज़ वही है. मतलब इतना हम कहते हैं कि ज़ाहिर है कि हालांकि उनका वोटर जो था बहुत सी सिचुएशंस में उनको पता भी नहीं था कि किसको वोट डालना है क्योंकि सिंबल नहीं था जी. और नून का जो था 2018 में 12 पॉइंट समथिंग था, 12 पॉइंट प्लस था. इस वक्त उन्होंने 13 पॉइंट प्लस कुछ लिया है. तो उन्होंने जो 1 मिलियन जो उन्होंने एक्स्ट्रा लिए हैं शायद इसी को मिसकोड किया गया हो, क्योंकि मैंडेट तो 16 पे आता है ना कि भाई सबसे बड़ी जमात 16 पॉइंट प्लस जो है आज भी उसने बरकरार रखी है और मुस्लिम लीग नून को 13 पॉइंट समथिंग मिला है. तो इसकी क्लेरिफिकेशन बहुत जरूरी इसलिए है कि ये गलत मतलब ये गलत इंफॉर्मेशन है और इसकी बुनियाद पर, क्योंकि हमारी रिपोर्ट इसको हम यूं कहेंगे कि वोटों की तादाद में सबसे ज्यादा वोट PTI के, PMLN की कम है जी. और अवाम ने मैंडेट ज्यादा PTI को दिया है. बस आप अगर इसको स्टेटमेंट ऐसे बनाते हैं तो बिल्कुल ऐसे ही है. अच्छा, दूसरी चीज ये भी आपसे मालूम, आपने जैसे खुद जिक्र किया कि 16 पॉइंट सेम आप इसका परसेंटेज है जो 2018 में, लेकिन जो अदादोशुमार 2018 के सीट्स के देखें तो उस वक्त PTI ने 125 से ज्यादा सीटें हासिल की थी. लेकिन अब इलेक्शन कमीशन की जो वेबसाइट पे हमें नजर आ रहे हैं जो एफिलेटेड टू PTI जो पार्लियामेंटेरियन मुंतखब हुए हैं खासतौर पर कौमी असम्बली पे, उनकी तादाद तो 92 बताई जा रही है. तो 125 पे भी वही वोट की तादाद और 92 पे भी वही वोट की तादाद. वोट के रेशो से कभी भी आप सीटों की तादाद को मेजर नहीं कर सकते हैं. ये आपको मैं बता दूं. अगर आपको याद होगा तो मुस्लिम लीग नून ने भी एक इलेक्शन में कहा था कि हमें सबसे ज्यादा वोट मिले हैं. वो तो प्रोपोर्शनेट जब आपकी बात होती है, हमारा सिस्टम तो डिफरेंट है ना. वहां पर ये काउंट होता है जहां आपको वोट ज्यादा मिलते हैं, जहां आपका प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन का सिस्टम है. यहाँ पर तो ऐसा नहीं है. अच्छा, इसमें डिफाइंड है कि ये क्योंकि आजाद उम्मीदवार के तौर पे वो इलेक्शन लड़े थे, तो आजाद तो दूसरे भी कुछ मुंतखब हुए, ये होल आजाद उम्मीदवार है या सिर्फ डिफाइंड किए हुए PTI के जो PTI के जिनको ने PTI के उससे लड़ा है, हमने उसको पूरा एनालिसिस किया है. आप फैफन ने भी कंसिडर किया है उसको पार्टी PTI इसमें, इसलिए कि उन्होंने जो है देखिए एफिलिएशन बताते हैं. जब आप अपने आप को नॉमिनेशन आपकी होती है तो आप उस एक फॉर्म में अपना बनाते हैं कि आपकी एफिलिएशन कौन सी पार्टी से है. अब इन्होंने जिस पार्टी की एफिलिएशन बताई है वो हमारे पास पूरी लिस्ट मौजूद है उसकी, उसके मुताबिक 16 पॉइंट प्लस जो है
वो पीटीआई का वोट। सही। अच्छा, क्योंकि आपका एक बड़ा अहम अदारा है और हर आम इंतखाबात के बाद रिपोर्ट भी पेश करता है, एक और तासुर भी दिया जा रहा है, खासतौर पर पीपल्स पार्टी की स्टेटमेंट आती है कि सबसे ज्यादा नुमाइंदगी वाली तमाम सूबों में पीपल्स पार्टी जमात है। तो इस रिपोर्ट में ये चीज मेंशन है कि सूबे में सबसे ज्यादा तमाम सूबों में पीपल्स पार्टी ने हासिल किए हैं, पीटीआई ने हासिल किए हैं या पीएमएलएन ने हासिल किए हैं सूबा वाइज? वोट का जो रेशो है हम 3 सूबों में, मतलब अगर आप देखें ये वफाक में, खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में, तो वो साफ नजर आ रहा है कि वो पीटीआई का मिला है। और सिंध के हवाले से जो है अभी हमने, चूंकि वो एनालिसिस अभी सच पूरा नहीं किया, हमारी रिपोर्ट में भी कुछ हम तो पूरी रिपोर्ट जो है महीने के बाद देते हैं, जब हमारे पास हकाइक बिल्कुल सामने आ जाते हैं। और हम हेयर से पे तो बिलीव नहीं करते, हमारी रिपोर्ट तो ग्राउंड की रियलिटी पे बेस्ड होती है, जहां हमारे ऑब्जर्वर जो हैं इलेक्शन से 3 महीने पहले भी मौजूद है और फिर इलेक्शन के दिन पे हमारा एक शॉर्ट टर्म ऑब्जर्वर्स होते हैं, तो उसकी बुनियाद पर हम है अपनी रिपोर्ट बनाते हैं। तो मैं इस वक्त इस सच आपको कोई फिगर्स नहीं दे सकूंगी, लेकिन जो जनरल एक वो है, तो इन 3 जगहों पर सूबे, 2 सूबे और 1 वफाक में, तो नेचुरली उनका बहुत क्लियर जो है वो वोट का जो रेशो है वो काफी है। परसेंटेज क्या था वोट का जो रेशो है, क्योंकि जो वोट कास्ट हुए हैं कंपेयरली 2018 से ज्यादा हुए हैं इस दफा या कम हुए हैं? वो तो हमने 48 का दिया हुआ कि ओवरऑल जो है पाकिस्तान में इस दफा वोट जो कास्ट हुए हैं, मतलब वो रेशो जो है वो 48% है। अच्छा। जो कि 2018 से 3% कम है। और 51% था 2018 में, अब 48%। अब 48 है, और इसमें जो है 52% मेल है और 43% फीमेल का वो है रेशो है। अच्छा। तो नेचुरली के 2018 से जो है ओवरऑल अगर आप देखें, लेकिन ये खवातीन ने कम दिया वोट इस साल भी, जाहिर है, और सिचुएशंस होती हैं हमारे लिए, प्रॉब्लम्स जो है, ऑब्स्टिकल्स तो। लेकिन पार्टियां तो दावे करती हैं कि इस दफा वोट ज्यादा निकला है, लोग ज्यादा निकले हैं, वोट भी ज्यादा पड़ा है, तो वो उस दावे को मुस्तरद करती हैं आप? मैं मुस्तरद किसी चीज को नहीं करती, जो कुछ कहते हैं, जिसकी जो समझ और फहम है उसके मुताबिक अगर वो कहते हैं कि ज्यादा है, लेकिन जो हमारे फिगर्स हैं वो ये कह रहे हैं कि जो हमने जिस तरह हम, क्योंकि स्टेटिस्टिक्स बेस्ड हमारी एनालिसिस होती है, तो 48% ओवरऑल जो वोट टर्न आउट है इस वक्त 48% है। अच्छा मुसरत साहब, इस जो आपके आदाद शुमार है, इलेक्शन कमीशन इसको कितना कंसीडर करता है? इस हवाले से वो उसको कितना ऑन करता है आपके आदाद शुमार को? अभी हमारी उनसे बात नहीं कि वो उनके अपने आदाद शुमार होते हैं, उनके अपने कंट्रडिक्शन हो जाती है दोनों के कभी कभी। ऑफ कोर्स जरूरी तो नहीं है कि हम एक दूसरे को मतलब की बात के ऊपर जो है वो यकीन करें। हमारी बात तो हम इसको कहते हैं हमारी ऑथेंटिक है। द रीजन फॉर दैट इज कि हमारा फील्ड से बिल्कुल सामने ऑब्जर्व किया हुआ डाटा हमारे पास होता है, उसको मतलब किसी तरीके से भी हम उसको आप डिनाई नहीं कर सकते। कि अभी जब हम अभी आपसे बात कर रही हूँ, तो इसके साथ ही आप एक और चीज जिसको कोई भी डिनाई नहीं कर पाएगा, वो ये है कि हम कह रहे हैं कि 16 लाख वोट जो है, 1.6 मिलियन वोट एक्सक्लूडेड है फ्रॉम द काउंटिंग। ये भी इलेक्शन के हवाले से एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है कि मैंने वोट दिया, मेरा वोट काउंट नहीं हुआ। अच्छा। तो 16 लाख वोट कास्ट हुए, 16 लाख वोट जी काउंटिंग से एक्सक्लूड किए गए, मतलब वो रिजेक्टेड वोट्स हैं। अब देखें इतना बड़ी तादाद में 2018 में भी थे, लेकिन इस वक्त सवाल ये उठता है कि हाँ, और इन 16 लाख में से 80 जो वो हैं, मतलब तकरीबन बहुत ज्यादा जो है वो पंजाब से हैं, उसका भी कुछ रेशो निकालते हैं। तो आप इलेक्शन की क्रेडिबिलिटी को जब इस्टेब्लिश करना चाहते हैं, तो बहुत से फैक्टर्स को सामने रख के आप कहते हैं हाँ ये शफाफ थे, ये क्रेडिबल थे, तो उसकी कुछ आपको फैक्टर्स जाहिर हम सबको पता है कि क्या होते हैं। मजमूई तौर पर अगर आप देखें तो इलेक्शन डे जो था वो बहुत अच्छा गुजरा, सही गुजरा, पोलिंग भी हुई, ऑल्दो शुरू में वो इंटरनेट के इश्यूज की वजह से सर इस पे कंटिन्यू करेंगे, ब्रेक ले लेते हैं, फिर ब्रेक के बाद इसी मामले को कंटिन्यू। ब्रेक था, ब्रेक का मुकाबला जारी रखना।
वेलकम बैक नाज़रीन मुसरत कदीम साहिबा सां ॻाल्हि ॿोल जो सिलसिलो जारी आहे। FFN जी चेयरपर्सन आहिनि ऐं ॻाल्हि ॿोल करे रहियासीं। वॾी अहम ॻाल्हि कई त 16 लख वोट जेके कास्ट थिया पर रिजेक्ट थिया, इन बाबति वधीक तफ़सील करे ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। बड़ी अहम बात आपने बताई कि 16 लाख वोट कास्ट हुए, रिजेक्ट हुए, और सबसे ज्यादा पंजाब में ये रिजेक्ट वोट्स की तादाद है। दूसरे नंबर पे सिंध है या खैबर पख्तूनख्वा है? सिंध है, फिर पख्तूनख्वा है और फिर बलूचिस्तान आता है। अच्छा, ये इसकी हवाले से वजाहत रिपोर्ट में मेंशन है कि ये सूबाई सीटों पे रिजेक्ट वोट्स की तादाद है या ओवरऑल की बात है? जी। तो ये पंजाब में है, तो आपके ख्याल में ये कितना अफेक्ट हुए होंगे, कितनी सीट्स और कितने हल्के इससे अफेक्ट हुए होंगे जो रिजेक्ट वोट्स की तादाद में? देखें, जहाँ रिजेक्ट हुए हैं सबसे ज्यादा जो है मेरा ख्याल है मुल्तान में 3-4 ऐसी सीटें हैं जहाँ पे 12,000 तक के वोट जो है वो रिजेक्ट हुए हैं एक हल्के से। और वो हल्का मेरा ख्याल है, लेट मी रिकॉल, मेरा ख्याल है वो है शेरबानो जो मेहरबानो कुरैशी का जो है हल्का है, उसमें मेरा ख्याल है 12,000 वोट जो है सबसे ज्यादा वोट रिजेक्ट हुए हैं। अब उसमें मेरा ख्याल है कि एक ये हल्का है और मुल्तान में दूसरा हल्का जो है वो गिलानी साहब का है। सही। और उसमें वैसे क्योंकि आम लोग को शायद इन्फॉर्मेशन ना हो, हमेशा है, तो आपकी तवज्जो से ये इन्फॉर्मेशन आम लोगों तक निकला। रिजेक्ट किस कंडीशंस में होते हैं वोट? जी, रिजेक्ट का ना बहुत क्राइटेरिया होता है। या तो ये होता है कि जब आप जो इंक है, क्योंकि इंक जो है जब आप लगाते हैं तो वो इंक एकदम नहीं सूखती, तो कभी कभी वो जो अगर आपने इंक रखा जहाँ आपने वो किया, निशान लगाया, मोहर लगाया, और आपने उसको फोल्ड कर दिया, तो वो दूसरे किसी और कैंडिडेट के ऊपर भी आ जाती है, तो डबल वो हो जाता है। अच्छा। जिसकी वजह से वोट रिजेक्ट होता है। सिग्नेचर ना होने पर भी अगर प्रिजाइडिंग ऑफिसर के सिग्नेचर ना हो, उसके ऊपर वो जो स्टैंप लगाते हैं वो ना हो, तो तब भी जो है आपका वोट रिजेक्ट हो सकता है। फिर यहाँ से किसी ने डुप्लीकेट किया हो, गलत निशान लगाया हो, निशान पे ना लगे और आधा ऊपर आधा नीचे हो, या सिंबल से कि वो खाने के अंदर ना हो, तो है इस तरह के। ये वैसे तासुर है कि ये इस तरह के रिजेक्ट वोट जानबूझ के भी किए जा सकते हैं, मतलब कि जो धांधली के इल्जाम जो लगाए जाते हैं सियासी पार्टियों की जानिब से, धांधली में जब लगाए जाते हैं तो उसमें कहते हैं कि मतलब इस वक्त मैं नहीं कह रही कि इस वक्त हुआ है, लेकिन जनरली जो हम कहते हैं कि रिगिंग हुई है, तो उसमें वोट का इस तरह का टेम्परिंग करना, वोट के ऊपर कुछ ना कुछ हो जाना, मतलब कुछ स्याही लगा देना या उसको डबल कर देना, टेम्परिंग जिसे कहते हैं, वो तो नेचुरली यस वो काउंट की जाती है रिगिंग में। मैम, आपके ऑर्गेनाइजेशन का नाम भी फ्री फेयर इलेक्शन है, तो ये इलेक्शन फ्री फेयर था? मैंने अभी आपसे, मैं हर ब्रेक से पहले आपसे एक बड़ा वाज़ेह तौर पे कह दिया कि इलेक्शन का दिन वॉज वेल मैनेज्ड। इक्का दुक्का किस्से हर जगह होते हैं। आप समझिए फेयर था इलेक्शन, वोट डालने तक फेयर, वोट डालने तक। मैं बार बार कहती हूँ 8 फरवरी 5 बजे तक, वोट डालने तक प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स ने जो अपनी ड्यूटी निभाई, उन्होंने वोट को मतलब ये कि वोटिंग का अमल जो था वो पूरा हुआ, उस वक्त तक तो इतना कुछ बात सामने बड़ी नहीं आई है। लेकिन ऑफ कोर्स हम कहते हैं कि जब ये गया है आरओ के दफ्तर में टेबुलेशन के वक्त, और मैं आपको उसका एक स्टेटिस्टिक्स देती हूँ कि हम क्यों ऐसे कहते हैं। मैं आपसे कह, हम हमारी बुनियाद मालूमात, मतलब अभाम ना हो नाजरीन को कि 5 बजे तक फेयर था, वोटों के नतायज बनने के बाद फेयर नहीं रहा। देखें, आप मेरी बात को ना, मुझे अपनी बात को अपने स्टेटमेंट पे बात, मतलब द वे आई वांट टू कन्वे, ठीक है जी। उसके बाद हमारे जो 130 नेशनल असेंबली कॉन्स्टिट्यूंसीज में हमारे जो आरओज, हमारे जो ऑब्जर्वर्स थे, उनको आरओज ने एक्सेस नहीं दी टेबुलेशन, जो वोट जिस वक्त काउंट होता है। वोट के काउंटिंग के दौरानिये में हमारे एक नेशनल असेंबली के 160 हलकों में हमारे ऑब्जर्वर्स को बैठने नहीं दिया गया। अच्छा, इन 160 में एक और चीज कि इन 160 में जो है 66 ऐसी हलके हैं जिनमें उम्मीदवारों को और उनके जो इलेक्शन एजेंट है उनको भी बैठने नहीं दिया गया। हालांकि जो रूल है वो इलेक्शन एक्ट 2017 के 92, 90 और 95 और 92(1) के मुताबिक के काउंटिंग के दौरान आपका जो कैंडिडेट है, उम्मीदवार या उसके इलेक्शन के जो एजेंट्स हैं और जो
accredited observers ہیں وہ سب بیٹھیں گے کاؤنٹنگ کے دوران، کیونکہ ان کا وہاں ہونا جو ہے وہ آپ کا ایکٹ کہہ رہا ہے کہ ہوں گے، مطلب یہ خلاف ورزی ہوئی ہے، یہ خلاف ورزی ہے. اور اس میں ان 160 میں 80 جو ہیں وہ پنجاب کے حلقے ہیں نیشنل اسمبلی کے. اس میں 21 جو ہے وہ 31 وہ سندھ کے ہیں، 21 خیبر پختونخوا کے ہیں، 11 بلوچستان کے ہیں، اور 3 جو ہیں وہ اسلام آباد کیپٹل کے ہیں. یہ نیشنل اسمبلی کے حلقے ہیں جن میں آبزرورز کو بیٹھنے ہی نہیں دیا گیا کاؤنٹنگ کے اور انہی حلقوں پہ یہ ہمارا کنسرن ہے. اسی کے اوپر ہم جو ہے اسی کے اوپر ہمارا کنسرن ہے کہ آبزرورز کو جب بیٹھنے نہیں دیا جائے گا تو نیشنلی جب کاؤنٹنگ جو ہے وہ الیکشن کا وہ ایسنس ہے نا، آپ کے ووٹ جب کاؤنٹ ہوں گے تو سکسیس کا یا شکست کا جو ہے وہ سامنے آتی ہے، لیکن اس میں بیٹھنے نہیں دیا. تو آپ اس کے پیچھے اسباب کیا سمجھتی ہیں کہ یہ پری پلان تھا سارا کچھ کہ نہ بیٹھنے دیا جائے تاکہ وہ نتائج کو رد و بدل کیا جا سکتا ہے؟ کیونکہ ہر چیز کے پیچھے اسباب ہوتے ہیں تو سبب ہوتے ہیں، تو اس کے پیچھے بھی یہ سبب ہو سکتا ہے. میں نے کسی کو انٹرویو نہیں کیا، نہ میں نے کسی سے پوچھا آر او سے کہ اس کا سبب کیا تھا. جب ہم نیچرلی آگے جائیں گے اور پوچھیں گے تو بہت سے اس میں آ جائیں گے. ہماری کل شام کی اس کے اوپر ایک رپورٹ ہے جو کہ آج پبلش ہو مطلب ابھی آپ کو ابھی ہم نے وہ دی نہیں ہے، مطلب وہ میڈیا میں نہیں گئی، لیکن اس میں ہمارے اور بھی بہت سے اس کے جو ہے اسپیکٹس سامنے نظر آ جائیں گے. اچھا، بڑی آپ نے اہم بات کہی اور نتائج کے حوالے سے بات کی، سیٹوں ووٹس جو ریجیکٹ ہوئے اس کے حوالے سے بات کی، اور جو حلقوں کا ذکر کیا، جتنی تعداد آپ بتا رہی ہیں، پی ٹی آئی بھی اتنی حلقوں کی اعتراضات اٹھا رہی ہے کہ ان حلقوں پہ یہی ہمارے تحفظات تھے. تو لیگلی طور پہ جب الیکشن فیئر نہیں ہے، جو آپ کھل کے نہیں کہہ رہی، جو اس کے حوالے سے اسٹیٹمنٹ آپ اپنی طریقے سے وضاحت دی ہے، اس کو یقینی طور پہ ہمارے ناظرین سمجھ گئے ہوں گے کہ فیئر ہے یا نہیں ہے اس کے سارے پورشن کو. لیکن اب آپ سمجھتی ہیں کہ اس طرح کے جب الیکشن ہوتے ہیں تو اس میں کوئی قانون سازی ہونی چاہیے، جیسے آبزرور کو نہیں بیٹھنے دیا گیا تو ان حلقوں کے ووٹ سیٹ کو روک دیا جائے، جہاں پہ خواتین کا ٹرن آؤٹ کم ہے اس کو بھی روک دیا جائے، تو یہ قانون سازی نہیں چاہیے اس طرح کی؟ اس کے اوپر قانون سازی موجود ہے. میں نے آپ سے کہا کہ الیکشن ایکٹ 2017 میں سمپل عمل نہیں ہے، تو عمل کی بات ہے نا. ابھی ایک سمپل سی بات آپ کو بتاتی ہوں. دیکھیں 2017 میں جو اگست 2023 میں 2017 کے ایکٹ میں ایک ترمیم کی گئی الیکشن مطلب پارلیمان نے کی، اور پارلیمان کی وہ کاوش یہی تھی کہ جو نتیجہ ہے وہ اس کی ترسیل جو ہے وہ ممکنہ طور پہ مطلب وہ جلدی سے جلدی جو ہے وہ نتیجہ اس کا پروسیس ہو اور وہ شفافیت اس میں ہو، تاکہ لوگ جو ہیں وہ اس کے الیکشن کی کریڈیبلٹی اسٹیبلش ہو سکے. رزلٹ جتنے جلدی آئے گا اتنے لوگ جو ہیں وہ ظاہر مطمئن ہوں گے. اب یہ جب رزلٹ کا ڈیلے ہے، یہ بیسیکلی ہم کہتے ہیں کہ پارلیمان کی اس کاوشوں کو بھی جو ہے ایک سیٹ بیک ہے جو انہوں نے کیا، جو انہوں نے ایک ترمیم کی جس کے ذریعے انہوں نے کہا کہ ریزیکٹ کا ڈیلے 2018 میں بھی ہوا تھا، تو اس وقت بھی اسی لیے تو یہ ترمیم کی ہے نا 2023 میں. 2017 کے ایکٹ میں ترمیم کی گئی کہ رزلٹ کو جو ہے ممکنہ طور پر جلدی سے جلدی جو ہے وہ اس کو کمیونیکیٹ کیا جائے. تو رزلٹ فوری طور پہ نہ آنا یہ دھاندلی کی ایک قسم ہے. سوال اٹھ سکتے ہیں، سوال اٹھ رہے ہیں، اٹھ سکتے نہیں ہیں، سوال اٹھ رہے ہیں. تو اس حوالے سے امیدوار کیا کر سکتے ہیں؟ مطلب کہ انہوں کے تو سارے ٹیبل الیکشن کمیٹی دیکھیں جس وقت یہ کاؤنٹنگ کی پروسیڈنگز ہو رہی ہوتی ہیں تو امیدوار جب وہ کہ اس کو اعتراض ہے تو وہ اپنے اعتراضات جو ہیں وہ الیکشن کمیشن کے پاس جمع کرا سکتا ہے، آر او کو کہہ سکتا ہے، ریکاؤنٹنگ کے لیے وہ درخواست دے سکتا ہے. جب تک کہ درخواست ریکاؤنٹنگ کے لیے نہیں دے گا اس کی تو سنوائی نہیں ہوگی. اس میں کورٹ میں نہیں جانا چاہیے، اس میں الیکشن کمیشن یا وہاں کا جو آر او ہے اس کے ساتھ جو ہے درخواست دینی پڑتی ہے اس کے لیے، اور پھر وہ ان کا اچھا یہ آپ کے خیال میں یہ الیکشن کا ریکارڈ رکھتے ہوں گے الیکشن کمیشن ووٹس کی کوانٹٹی ووٹ جو پڑے ہوئے؟ بہت بڑا ادارہ بہت کچھ جگہوں پہ تو سسٹم ہے ان کا. کچھ جگہوں پہ تو اطلاعات ہے نا کہ ووٹس کوڑے کے ڈھیروں پہ پڑے ہوئے نظر آئے، مطلب پھینک دیے جاتے ہیں. لیکن آپ کے پاس فارم 45 ہے نا، اسی پہ تو اعتراض ہے پی ٹی آئی والوں کے. فارم 45 پہ نتائج کچھ اور ہے، 47 پہ کچھ اور ہے. لیکن ان کو ظاہر ہے کہ وہ جو انہوں نے ووٹ ہیں وہ ان کے پاس پڑے ہوں گے. اتنی جلدی وہ ووٹ کو کوڑا کرکٹ میں نہیں پہن سکتے کیونکہ الیکشن کا پروسیس تو ابھی چل رہا ہے. ابھی تو آپ کو ٹائم دیا گیا ہے، مطلب جو کہ امیدوار ہے انہوں نے اپنی ریکاؤنٹنگ کرانی ہے ابھی،
تو بہت مرحلہ باقی ہے، تو کیسے آپ ووٹ کو پھینک سکتے ہیں؟ صحیح. اچھا، دوسرا یہ بھی بتاتے جائیے گا کہ اویئرنیس کتنی اہم تھی اس الیکشن میں. جیسے کہا گیا کہ بھی خواتین نے زیادہ پارٹیسپیٹ کیا کمپیئر 2018 کے، تو اویئرنیس کتنی اہم تھی اس دفعہ؟ کس پارٹی نے، یہ سوالے سے بھی کچھ ذکر ہے کہ کس پارٹی نے زیادہ اویئرنیس کے مہم چلائی؟ دیکھیں، میں جنرل پاکستان کے عوام کے حوالے سے بات کروں گی. جو ووٹرز ہیں اس میں الیکٹرانک، پرنٹ میڈیا، سوشل میڈیا، سول سوسائٹی، ہمارے ادارے جیسے نادرا الیکشن کمیشن آف پاکستان، سب نے مل کر جو ہے ایک بہت اہم کردار ادا کیا ہے، ایک مثبت کردار ادا کیا ہے کہ لوگوں کو موٹیویٹ کیا، موبلائز کیا. نادرا نے CNIC بنائے، اس میں سول سوسائٹی نے جو ہے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کیا کہ وہ نہ صرف اپنا نیشنل آئیڈینٹی کارڈ لیں بلکہ ووٹ بھی رجسٹر کریں. تو اداروں کی مل جل کر کام کرنے سے یہ ہوا کہ آپ نے دیکھا کہ پاکستان اس وقت دنیا کی 5ویں بڑی جمہوریت ہے، جس میں عوام جو ہیں وہ تقریباً 50% سے زیادہ ہم سٹیزنز جو ہیں وہ رجسٹرڈ ہیں ایز ووٹرز. میم بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد کنٹینیو کریں گے. بریک کا آؤٹ بریک کا مقابلہ سے جائے گا. ویلکم بیک ناظرین. مسرت قدیم صاحب اگر موجود ہیں. مسرت صاحب، آپ نے ایک بڑی اہم بات کی کہ رزلٹ فوری آنے چاہیے، تو فوری رزلٹ کے لیے ووٹنگ مشین کا ایک قانون سازی بھی ہوئی تھی PTI کے دور میں، پھر اس کے حوالے سے کام بھی کیا گیا، کچھ الیکشن کمیشن کے اطلاعات بھی آئے. تو یہ کیا وجہ ہے کہ ہمارے پڑوسی ملک میں تو الیکٹرانک ووٹنگ مشین ہے، پاکستان میں کیوں نہیں ہے؟ دیکھیں، ہم نے اس وقت بھی یہی کہا تھا کہ آپ پہلے اس کی پورے پروسیس کو سمجھیں. دوسرا یہ ہے کہ ویسے آپ حامی ہیں اس چیز کی الیکٹرانک ووٹنگ مشین ہونی چاہیے؟ ہونی تو چاہیے، اگر آپ کے ریسورسز ہیں، وائی ناٹ، کیوں نہیں. اچھا، وہ جو الیکشن کمیشن کے اعتراضات تھے وہ درست تھے، جس میں انہوں نے کہا تھا انٹرنیٹ نہیں ہوگا، اس پہ دھاندلی ہو سکتی ہے، اس جگہ دور دراز علاقے ہیں، ہمارے پاس ریسورسز نہیں ہے. لیکن اس میں کچھ ایسے بھی میرا خیال ہے کہ میکینکس ہے کہ جس میں آپ کو انٹرنیٹ کی ضرورت شاید نہیں پڑے، کیونکہ میں اس کو ابھی اس کے اوپر حوالے سے جو ہے مجھے اتنی کچھ زیادہ معلومات نہیں ہے. لیکن میں نے جو انڈیا میں آبزرو کیا اور دیکھا، مطلب پڑوسی ممالک میں ادھر دیکھا، باہر جو کہیں اور ہم نے دیکھا، تو ہم نے، کیونکہ ہم تو انالیسس کرتے ہیں، باقی ملکوں کا بھی اپنے ساتھ کمپیئر کرتے ہیں، تو وہاں بہتر ہے. لیکن پھر بھی آپ کو یاد ہوگا کہ ٹیمپرنگ کی بات بھی چلی ہے ان ملکوں میں. تو ظاہر ایک ٹیکنالوجی کا دور ہے، تو ہونا تو چاہیے، لیکن اپنے ریسورسز کو بھی ہمیں دیکھنا ہوگا، کیونکہ اس کی ایک عمر ہوتی ہے اس الیکٹرانک مشین کی بھی، اور اس کے اوپر پیسہ بھی ہے. تو اگر آپ پیسہ ہم افورڈ کر سکتے ہیں اتنے ریسورسز، تو مینول سے زیادہ ہے، مینول الیکشن سے زیادہ پیسہ اس پہ ہے. جی، میرا خیال، کیونکہ ایک مشین جو ہے وہ تو ون ٹائم خرچہ ہے نا، اس کا مطلب ایک دفعہ خرچہ ہے، پھر آپ اس کو یوٹیلائز کر سکتے ہیں. لیکن آپ کو جو پرسنل ہے وہ تو چاہیے ہوں گے، لوگ تو چاہیے ہوں گے، جس طرح سٹاف ہے وہ تو چاہیے ہوگا. تو RO وغیرہ تو وہ تو ویسے بھی عام انتخابات میں مینولی بھی ہوتے ہیں نا، سٹاف تو ہوتا ہے. جی ہوتا ہے، بالکل، اس میں بھی وہی سٹاف ہوگا. میرا مطلب ہے کہ وہ ایک ایڈیشنل آپ کو جو ہے ریسورسز چاہیے ہوں گے تاکہ وہ مشین خریدی جا سکے. تو اگر 90,000 مشینیں آپ کو لینی پڑیں گی. الیکٹرانک ووٹنگ مشین آ جاتی ہے تو پھر ہم تمام سیاسی پارٹیاں اس کو فری فیئر الیکشن کا دعویٰ کر سکیں گے؟ اگر ہوتا ہے تو ضرور کریں گے. اور آپ کو ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے؟ میں کہتی ہوں ہم بہت میچور قوم ہیں. دیکھیں، اب اگر ہم کہیں پر بھی کوئی غلط سٹیپ اٹھاتے ہیں، نیگیٹو سٹیپ لیتے ہیں، تو آپ نے دیکھا کہ لوگوں نے اس کے پروفس ان کے پاس موجود ہیں، اور لوگ باہر مطلب بات کرتے ہیں باہر، تو باہر بات نکل آتی ہے. سو پیپل ڈونٹ کیپ سائلنٹ آن تھنگز دیٹ آر رانگ. تو میرا خیال ہے یہ ہماری قوم کی سب سے بڑی اس وقت جو ہے ایک خوش قسمتی ہے کہ ہم اب ایک اویئر قوم ہیں، اور ہم اپنے حقوق کو بھی جانتے ہیں اور اپنے رسپانسبلٹیز سے بھی واقف ہیں. اس اویئر قوم کو اس اہم ٹیکنالوجی سے دور کیوں رکھا جا رہا ہے؟ دیکھیں، اس میں تو میرا کچھ وہ نہیں ہے، وہ تو جی، میں اپنی پرسنل اوپینین یہی ہے کہ اگر ہم ریسورسز افورڈ کر سکتے ہیں ہمارے پاس، تو وائی ناٹ. ایسے یہ بھی کہا جاتا ہے نا کہ اگر الیکٹرانک ووٹنگ مشین آ جائے تو سیاسی پارٹیوں کو بھی تو نقصان ہوگا ہی ہوگا، لیکن فیفن یا اس طرح سے جو آرگنائزیشن ہے ان کا کام بھی مخصوص ہو جائے گا. تو اس تاثر ہمارا کام صرف الیکٹورل آبزرویشن تو نہیں ہے نا کہ ہمارے کام اس سے
متاثر ہوگا، بالکل بھی نہیں ہوگا. ہم تو اسی طرح اپنی آبزرویشن کریں گے، ہم تو اسی طرح سے پارلیمنٹری واچ کریں گے، ہم تو اسی طرح سے اکاؤنٹیبلٹی اور گورننس اکاؤنٹیبلٹی میں جائیں گے. تو ہمارے اوپر اس کا جو ہے اگر ہم اس کے اپوزٹ مطلب اس میں بولتے ہیں تو ہم بڑے فیکٹس کے ساتھ بولتے ہیں کہ سم ہاؤ ان پاکستان یو ہیو ٹو میک تھنگز ورکیبل. اپنے کام کو صحیح طریقے سے کرنے کے لیے جو ہے ریسورسز جنریٹ کرنے ہوتے ہیں. اگر آپ کے پاس ہیں تو پلیز ضرور کیجیے، اگلے الیکشن آپ الیکٹرانک ووٹنگ مشین سے کیجیے. آپ سجیسٹ کریں گی پارلیمنٹرین لیجسلیٹر ہیں ان کو سجیسٹ کریں گی کہ اب جو پارلیمنٹ بن کی ہے وہ حلف اٹھائے گی تو ان کو سب سے پہلے اس حوالے سے قانون سازی نہیں، میرا خیال ہے میں تو صرف یہ کہوں گی کہ ہر اینگل سے اس کے پروز اینڈ کونس کو دیکھ کر جو ہے وہ فیصلہ کریں. اور ظاہر ہے وہ اس کے اوپر بہت سی مشاورت کریں گے، کنسلٹیشن کریں گے. ان کو لگتا ہے کہ ہاں کریڈیبل الیکشن صرف مشین سے ہو سکتے ہیں تو پھر فائن. ادروائز دیر آر مینی ادر فیکٹرز that influence the electoral process. It's not only the electronic voting machine. آخر میں 2-3 منٹ کیونکہ آپ کی آرگنائزیشن کے اسٹرکچر پہ تھوڑا سا بات کرنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگ نتیجے کیسے اخذ کرتے ہیں، رپورٹس کیسے کمپائل کرتے ہیں. آپ کے نمائندگان ہر شہر میں موجود ہیں، 90,000 پولنگ اسٹیشنز میں موجود ہوتے ہیں. اس کا کیا طریقہ کار ہوتا ہے جس پہ اتھینٹسٹی آپ کی رپورٹ میں ہمیں نظر آئے؟ ناظرین، ہم ایک سیمپلنگ کرتے ہیں اور ہمارا جو تھا وہ 90,000 میں سے ہم نے ادھر جو سیمپلنگ کی تھی کہ 25,000 پولنگ اسٹیشنز کو ہم آپ نے ماڈل پولنگ اسٹیشن بنائیں گے. یہ 25,000 پولنگ اسٹیشنز کو ہم آبزرو کریں گے. ہماری 6,000 آبزرورز تھے اس وقت جو کہ نیشنل اسمبلی کے حلقوں کے اوپر اور پروونشل اسمبلی کے مطلب پولنگ اسٹیشنز کے اوپر جو تھے. 90,000 میں سے 25,000 پولنگ اسٹیشن میں ہمارے 6,000 آبزرور جو تھے وہ ایک آبزرور 4 پولنگ اسٹیشنز کو آبزرو کر رہا تھا یا کر رہی تھی. قانونی الیکشن کمیشن کی طرف سے ایکسیس جی ہمارے بالکل ہمیں ایکریڈیٹیشن لی تھی اور اس کے لیے ہم شکر گزار ہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان کے کہ انہوں نے ہمیں جو تھا بڑے وقت پر کاؤنٹنگ پہ آپ لوگوں کے آبزرور کو تو دیکھیں وہ تو کوئی اور ہے، آرو تو کوئی اور ہے نا. لیکن چونکہ اس میں الیکشن کمیشن کا رول نہیں ہے نہ بٹھانے میں. دیکھیں آروز جو ہیں اگر وہاں پر الیکشن کمیشن نے پوچھا نہیں اپنے آرو سے؟ آپ نے ان کو مبصرین ہم نے ابھی تک نہیں پوچھا. آپ نے ریٹرن میں نہیں دیا الیکشن کمیشن کو کہ ہمارے آبزرور کو نہیں بٹھایا گیا جس پہ ہم نے تو اسی وقت بول دیا تھا. ہم نے تو اسی وقت کنوے کر دیا تھا. اور یہ بات جو تھی میرا خیال ہے کہ اس وقت ایک کافی یہ خبر چل بھی پڑی تھی کیونکہ صبح جب ہمارے آبزرورز کو نہیں بیٹھنے دیا تھا کراچی میں بھی، ہمارے 55 آبزرورز کو کراچی میں کسی بھی پولنگ اسٹیشن پہ جب بیٹھنے نہیں دیا گیا تو ہم نے جب وہ کیا ٹیلی فون کے ذریعے ہم نے ایکسیس کیا، الیکشن کمیشن نے ایک دم اس کے اوپر رسپونڈ کیا اور پھر ان کو بیٹھنے بھی دیا گیا. ان کا اعتراض تھا کہ اس کے اوپر جو ہے وہ تو جب کاؤنٹنگ پہ نہیں بیٹھنے گیا تو تب آپ لوگوں نے رابطہ کیا جس وقت آبزرورز کو الیکشن کے دن صبح کے وقت نہیں جانے دیا گیا تھا. نہیں لیکن میرا سوال ہے کہ جب کاؤنٹنگ پہ نہیں بیٹھے کیا تو ہم نے کہا لیکن اس کے اوپر رسپانس ہمیں نہیں آیا. الیکشن کمیشن کا رسپونڈ نہیں آیا. یہ ابھی جو ہے کیونکہ انہوں نے تو آر او سے ہی بات کی، انہوں نے بتایا کہ یہ لیگل ریکوائرمنٹ ہے آپ کے اس میں لا میں موجود ہے کہ ہم بیٹھ سکتے ہیں. تو مجھے جو تھوڑی سی چیز نظر آئی کیونکہ آر او جو ہے وہ ان کو جو پرانے آر او سے وہ بڑے ایکسپیرینس ہوتے تھے. ان آر اوز کی میرا خیال ہے پرانے تو اگیا سے تھے نا، وہ تو جوڈیشری سے یہ جو ہے ظاہر ہے کہ یہ بیوروکریٹس تھے. تو ہو سکتا ہے کہ الیکشن کمیشن ان کی زیادہ بہتر. تو آپ کے خیال میں جو عدلیہ والے تھے وہ زیادہ فعال تھے اور یہ غیر فعال تھے؟ میں کمپیریزن اس وقت کچھ نہیں کر سکتی لیکن جو سامنے نظر آ رہا ہے کہ آپ کو 130 حلقوں میں جانے نہیں دیا گیا نیشنل اسمبلی کے، تو اس کا مطلب ہے کہ دیر از سم تھنگ رانگ سم ویئر. کچھ غلط ہوا ہے either at the RO's level کہ ان کی کیپیسٹی نہیں تھی ٹو انڈرسٹینڈ کہ کتنا یہ معاملہ گمبھیر ہو سکتا ہے، اور یا جو ہے میرا خیال ہے کہ کچھ اس قسم کی سچویشن پیدا کی گئی کہ RO's نے آبزرورز کو یا ایون کینڈیڈیٹس کو بھی جانے نہیں دیا. آپ اسٹرکچر کے بارے میں بات کرے تھی کہ آپ کے آبزرور تھے. یہ ہمارے آبزرور ہوتے ہیں 2 قسم کے. لانگ ٹرم آبزرورز ہوتے ہیں جو کہ الیکشن سے پہلے تھے اور وہ پورے پاکستان میں یعنی 233 حلقوں میں ہم نے ان کو رکھا تھا. یہ پرماننٹ امپلائی ہوتے ہیں؟ یہ لانگ ٹرم جو ہوتے ہیں ان کو ہم پراپر ان کی کیپیسٹی بلڈ کرتے ہیں، پھر یہ فیلڈ میں جاتے ہیں اور یہ الیکشن سے پہلے کا جتنا بھی پروسیس ہے اس کو آبزرو کرتے ہیں اور ان کی ویکلی رپورٹس آتی ہیں.
اور پھر الیکشن ڈے کی جو آبزرورز ہیں وہ الیکشن ڈے کے 24 گھنٹے وہ ہمارے آبزرو کر رہے ہوتے ہیں الیکشن دن کے اوپر جو مطلب جو ووٹ کاسٹ ہو رہا ہے کس طریقے سے ہو رہا ہے، یہ سارا پولیس اسٹیشن کے اندر اور پولیس اسٹیشن سے باہر کے جو انوائرمنٹ ہے وہ سارا جو ہے ان کو ایک چیک لسٹ ملی ہوتی ہے اور اس کے مطابق یہ کرتے ہیں۔ آخر میں یہ بھی بتاتے جائیے گا کہ الیکشن کے بعد بھی آپ کے آبزرور چیک کرتے ہیں کہ حلقوں میں جو عوامی نمائندوں نے وعدے کیے تھے اپنے لوگوں سے پورے کیے؟ ہمارا لانگ ٹرم آبزرور جو ہے وہ الیکشن کے بعد بھی کچھ کرتا ہے، لیکن ہم چونکہ خود ہمارا فیفن جو ہے وہ نیٹ ورک آف نیٹ ورک سے ہماری 550 آرگنائزیشنز پاکستان کے اکراس پاکستان وہ موجود ہیں، تو ان سے جو ہے وہ ہم پھر جو ہمارا پلان ہوتا ہے وہ یہ کہ پھر نمائندوں کے حوالے سے ہماری ایک اور طریقہ کار ہے جس طرح ہم ان کے اوپر اوور سائٹ رکھتے ہیں، وہ ایک اور طریقہ ہے۔ بہت بہت شکریہ مسعود صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا میران ٹی وی کو، تفصیلی طور پہ الیکشن 2024 کے حوالے سے بات کی۔ ناظرین، اجے پروگرام میں مسرت الدین صاحب سے غالبل کی الیکشن فیئر ہو یا نہ ہونے والے سے بھی تفصیلی طور پہ کچھ جوابات ملی جان۔ ان ہفتے بے راز اللہ حافظ۔